امی کی کہانیاں۔ ہماری ویڈیوز آپ کو پسند آئیں تو پلیز سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ السلام علیکم پیارے ساتھیوں، آج ہم آپ کو جو کہانی سنانے والے ہیں اس کا عنوان ہے ناقدری کی سزا۔ ایک ہرن ندی پر پانی پینے گیا۔ ندی کا پانی پہاڑی سے نیچے آ رہا تھا جو نہایت ہی صاف اور شفاف تھا۔ پانی میں اپنی شکل دیکھ کر وہ بہت خوش ہوا۔ تھوڑی دیر سر سے پاؤں تک اپنے آپ کو دیکھتا رہا، پھر بولا، واہ واہ، کتنے خوبصورت سینگ ہیں جن کی وجہ سے میں کتنا خوبصورت نظر آتا ہوں۔ اگر میرے جسم کے دوسرے اعضاء بھی ویسے ہی ہوتے تو کوئی مجھ جیسا نہ ہوتا اور نہ میں کسی کو کھاتے میں لاتا، لیکن ہائے، پاؤں اتنے خراب اور پتلے پتلے ہیں کہ جن سے مجھے شرم آتی ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہرن کے پاؤں اس کے حق میں بہت اچھے ہوتے ہیں اور اکثر اس کو بچا لیتے ہیں، لیکن ہرن کا خیال تھا کہ ایسے پتلے پتلے اور بے ڈول پاؤں اگر نہ ہی ہوتے تو اچھا تھا۔ وہ بھی یہ سوچ رہا تھا کہ اتنے میں شکاریوں کی اور کتوں کے دوڑنے کی آوازیں سنی جو اس کی بو سن کر اس طرف آ گئے تھے۔ ہرن ڈر کر وہاں سے بھاگا اور دوڑتا چھلانگیں لگاتا ہوا میدان میں دور نکل گیا۔ ایسا دوڑا کہ شکاری کتے اس کے پیچھے رہ گئے۔ ہرن ایک جھاڑی میں داخل ہو کر چھپ گیا۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ اس کے سینگ کسی جھاڑی کی ڈالیوں میں پھنس گئے اور وہ وہیں پھنس گیا۔ اتنے میں شکاری اور ان کے کتے وہاں آ پہنچے اور اس کو پکڑ لیا۔ اس نے جب یہ دیکھا تو افسوس سے کہنے لگا، ہائے ہائے، میں بڑا ہی بدبخت ہوں۔ بڑی دیر کے بعد مجھے معلوم ہوا کہ جن کو میں اپنے لیے اچھا نہیں سمجھتا تھا وہی میری نجات کا سبب تھے، اور جن پر میں غرور اور تکبر کیا کرتا تھا انہی نے مجھے ہلاک کیا۔ پیارے ساتھیوں، انسان ہو یا جانور، سب کو پیدا کرنے والا صرف ایک اللہ تعالیٰ ہی ہے جو بہت ہی حکیم ہے، سب کچھ جانتا ہے، کسی کو خوبصورت، کسی کو بدصورت، کوئی سفید رنگ والا تو کوئی کالا، اسی طرح کچھ صحیح سلامت اور کچھ کانے اندھے اور کچھ لنگڑے۔ سب کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، اور جب بنانے والا حکیم ہے تو وہی جانتا ہے کہ کس کے لیے کیا چیز بہتر ہے، اس لیے اس کو وہ چیز دے دی۔ لہٰذا ہمیں تو ہر حال میں صرف اس کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اس چیز کی ناقدری نہیں کرنی چاہیے۔ پیارے ساتھیوں، یقیناً آپ سب کو آج کی کہانی بہت پسند آئی ہوگی۔ کل ملیں گے پھر ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک اللہ تعالیٰ آپ سب کا حافظ اور نگہبان۔